چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے سوسینا شریف تو دکھا دے پیارا جلوہ یا رسول اللہ سوسینا شریف تو نعت انسل نعت یہ ایلوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف لو پوئم دا پوئم ساپل نعت شریف میں لو جیفرانس مو جیفرانس فاسو کم سائم درود ویجیے کہ اوپا فیا پیجیے بک اللہ الا اوی درود سلام لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو سا ان دیکریسٹ ابھی کہ اللہ تعالی
میں کی فاسوں بزیاں بھی ہے سر حضرت ابو بکر صدیق نے فکر سو فاسوں وہاں ان پہ جی اللہ میاتے نظیرو ناشری حضرت عمر بن خطاب یہ اسی کی نبی دور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم اللہ کیا جود و کرم ہے شہر بتاتے رہا حضرت عثمان حضرت علی حضرت بی فاطمہ تو صحابہ اولیاء اللہ بزرگان دین سکن فن اوی درود لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دس ہو فاس ہو درود مجھے کوئی ریکویسٹ مجھے سی مجھے کہ مولانا صاحب پرائم منسٹر آف یو کے ابھی کوئی لیڈی ہے اور سی کیمرون تو مولانا صاحب فین چکے سو انٹروڈکشن ابھی کی مکو نہیں سکتا نہیں ہو پاکو نہیں ابھی تو مکو جی ہے سلوی کی گستے ہی سی ایلی فرکانتے ابھی کے لیے لیکن کی سو فین آوان کی نا سو پولیٹک بھی ہے لیک اب آؤ حکمہ انجی من لیپے آوان پرائمری سکول کیمبرج آکسفورڈ یونیورسٹی سو چانسلر پھر بھی نہیں وائس چانسلر لیجیے پرائمری سو اسٹوڈنٹ انٹروڈکشن سر کیمبرج آکسفورڈ سو چانسلر لیپک بہت جیبو تو میں دیما جیبو نہیں دیما کوالیفائیڈ جیبو نہیں بس لیپا کو نہیں دیا کو دا پرائمری تو اللہ جی ہے او بندہ او اب یہ درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وملا یا ایھا الذین آمنو صلوا او مسلمان لیا درود نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب کینو کن والی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب بھائی پرائمری دی پکا پا پھر چانسلر نو کلاس لیس نو پہ نو کن کلاس رہن کینو کن والی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کینو پہ پھر درود سلام اکوسا نو پھر لا پھر درخواست دعا ویک اللہ اللہ مو پکو نو محبوب تو درجہ او بے مویی درود نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنو اللہ بھی یا ایو لدینا آمنو وہ صرف کہ ایمان اولیا درود ایک نو جی اللہم صلی علی محمد اللہ بھی جیا بگنو انو بھی جیا بگ اللہ کہ اللہ تو کن او محبوب سو درجہ تو اوی درود السلام نو پکا باو این دیجیے سو سی میں صوفیہ صوفیہ کرام جی دیجیے سے سب کہ پھر نو پکا باو اوی درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس نو پھر دعا بگ اللہ پاس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاک صاف طاہر طیب درست تو نو بجے اے اللہ تو سبحان ہے تو پوپ اے اویے لو ان پوپ پرسنالٹی سے محمد درود و سلام دوسرا ویری ویری امپورٹنس ہے کہ بزنس کوپن کہ اللہ بھی جاوید نے او یا ایو الذین آمنوا صلو او سلوی کے نائمان تو تُس لیے درود میں نوپا پہ لیے نوپا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد اے اللہ تو اوئی درود و سلام بس کی نوپا کن والی ہے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا دلائیو کرا تو سکن نمبر غیر صحابہ اہل بیت بن اولیاء اللہ تو حضرت شیخ الجزوری رحمت اللہ علیہ سوپ سمیں پلی گا تا آوائی پانا وہیں بنا لیں لیکن موفق مجھے کہ بننا شریف کہ ان بھائی لیجے کہ وہ کلپ تو بننا شریف یا تو بننا تو ماں جمان دے ویک لی جمان دے ویک لی اویک لی اویک لی جمان دے ماں دے نفین کی بھول نات پانا جی مونے نا سکین بھی مجھے تو شیخ الجزوری یہ پان وہیں بنانے پکلپ صدر الشریف غماسے درود شریف اے آوا بن اثر سسا بنانے فن انتقال تو آوا سسا بنانے بن غا پرسنالٹی کی فن لیا زد درود لانتا ہے نا پسا کے سس کے اثر سلی بکنو شیخ الجزولی کی دی فن گئیں سسا بنانے آوا کی گئیں روایت ابے کہتے ابے کہتے ابے کہتے تو بن غا پرسنالٹی کوما لی فن لیا درود سلام لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سامم نفیا کلب ہیں لغما سے علم تسلیو کیا پل دلائل الخیرات اس سب بغیر سی او دا انٹرنیٹ میں سی والے ہو گئے تھے کہ دا آنچے لیمون دے بھی سسہ بنانے کومے جمون فن فیا تغاوائی لو دلائل الخیرات شریف بکو دتائیے نا لو دلائل الخیرات یہ سا کی اوبیزے ماضی نے کتاب نماز روزہ یہ
کاپر پہ نماز کو کہتے کتاب سر الحمدللہ وہ کونے پکے کاؤں پہ آبان کو لیا کہتے کتاب میں کاؤں پہ نہیں آبان کو لیا تو آنچے لیمون انٹر نیشن سے بن گیا آبغی قرآن شریف کوم بک آبغی قرآن شریف دا لیمون پلی بکو گیسی تے دا لیو سے دلائل و خرآن شریف پینا دیجیم لیو سر پیغیمی سے قرآن شریف اسی قرآن جو کمار لیو تو بن بھائی کی کل لیا دس و لکاس کس و آفیس کو دیئے دے لیو یا قرآن شریف کمار ایک کتاب کی طرح این کتاب لیو ہوئے ایل پی ایل قرآن شریف تو آب قرآن ان دیجیم کتاب سے دلائل و خرآن شریف کی لیے ہوئے ایل پی لیے اوکے اسی دم کمار الحمدللہ بن فغیلی کمار سے مسی والے بن مغرب کمار ماغوگ چونیزی لطکو دے چونیزیا مغرب الجزائر سبن پی سومالیا سبن پی عرب کی نہ لباز کو نہ سن جماعت الحمدللہ یا اکل جو پلاس مل لین پاکستان سری لنکا صوفیا اولیاء او کی دی ایکسپٹ من سلسلہ تو مبم توازو مو فن گسے دماغ مو گتے او بن فیا زافا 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 مو پے فیا الحمدللہ ان ما انفا تو لے وان جی زجی زجی اصل جس کا منوی انا کت او بیا تو ہا پاچی سیکنڈ پیڈیا دلائل خراج شریف اب ایک سات لیو گئے تھے سبحان اللہ پلے جی من پلے دسو روزہ حضرت شیخ علی جزولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اے کم سو بنتا ہے مم مکن مبالیا کہ آئیم نسین میں سب برکت دلائل خراج شریف یا بولے جی حضرت حضور پیر صاحب مولانا صاحب کو محبت صاحب کی ہوا بجیے میں مو کونے آئیم نسنگ سب برکت دے دلائل و خراج شریف سے کہ اللہ بجھونے دے سب انہوں نے دلائل و خراج شریف سے کاغا چی قسم اللہ بجھے قطعی دلائل و خراج شریف ہیں لیو قرآن شریف ہے سانتو اللہ تو پاول میں ایلوز دے رسول اللہ تم کینا دلائل و خیرات لا پوشیہ لیمین زیتوال سے سی انجون فیل لیے دلائل و خراج لا پوشیہ لیمین زیتوال سے تو لیمون سید جس دے مزار ان منفن فیہ زیارت حضرت شیخ الجزولی رحمت اللہ علیہ ماغو کے نہ حضرت سمدار شریف در بن بھائی کی سفنگیہ زیارت وہ جماعت ہے ویک بھی اب یہاں ہوں میں تبلیغی جماعت تبلیغی جماعت اوکے کہ نہ سو اکشون سو کی لیم پا مسیجے کی بہت سلام اپوزے میں سو صرف امیر مولانا زکریہ منفن ایخین لیو اپنے teaching of Islam. Ladana difference size. Ana virtue de durud, virtue de namaz, virtue sahaba, virtue de Quran. Sak chapter ina. Bayan nume sa Urdu, English, Hindi, Arab lutu language diya na. Bayan nume. Okay. The solution virtue of Durud Sharif. Maulana Zakariya. Chief de Tablighi Jamaat. Divin ji, کہ شیخ سمو فن گیتے میں لی اس سمو ابھی کہ اسی فن معاشو نے دسو لی ڈپا فن پہ معلوم نے نہیں وغیرہ میں اون ہے سکی فن پاس لی فن ایتھے رکھ لیو کہ شیخ الجزولی سو مزار پہ سوچی خوشبو دے مشک سو دا روزہ سو پہ سوچی مشک اے آپ غلی مانگی مانگی کہ صاحب برکت دے درود شریف سے سو بند رہے ہیں مومن فن فیہ زیارت الحمدللہ مومن فن فیہ زیارت حضرت شیخ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ لیمے دے ممنوع دو اطورات کی پینا اتر رو بیان دو تعلیم ہے پینا لوبان اگر بکتی پینا دو پالی میں لبا دا موزان میں کون کو آسی جو بند رہے ہیں لط پاف ہے سر تو سب مومن یہ کہ سر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کوزی بند رہے کہا انجمن فیہ دیبی سلے کے جامے دی پینے پی جی سر جامے جامے پینے پی جی میں کو فیلی اب ایک لکھے ہوئے لین فیل فیر وینا دوست دفان زبن لیو دفان سے یا آنگلے دو اس پلی کے حضرت شیخ الجزولی رحمت اللہ علیہ غاں غاں پرسناتی حسن حضرت امام حسن امام حسین سو سیزافہ حسن سو حسن سو ماما حسنی سو پاپا سے حسینی اب نجیب الطرفین بکو غا پرسنالٹی ہو کے لیفن جیسا توائی میں بہت اللہ کے بڑے ولی تو افریقے تو پی افریقے سو لے غوا
لیچی ماں سے ابک لی ایز سکنڈ مریداں حضرت شیخ الجزوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیاں بیاں نومے شیخ الجزوری رحمۃ اللہ علیہ تو ابن کہے دا حرم شریف زین گورنمنٹ کے نا 1923 کی دی گئی سب پہ لسانس سنو اجاز دیوین سعودی عربیہ میں آوا 1923 مل نفسان ونٹو آوا سا کس اللہ بن ترکی بن چیر زد کچی گورن مکہ مدینہ اے آچے پہی سعودی عرب 1923 بن پیسا پولیٹیکل کی بن نزدی میں چیک دیو کلنگ فیر کنٹرول اے سمازے نو سنو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بیاز دی ابراہیم علیہ السلام سنو حجاز جو بھی نہیں سمن اغب کنا آزو جی لین فن سانزے نو حجاز اللی میں تسو فارمی سنو و آزو جی سمن بھائی لیجیے بے دکید لی ہوئے نا کیوں میں تے سم محفل سنو محفل غوث پاک او جی میں تے محفل سنو جشن عید میلاد النبی محفل سنو او میں تے محفل دے حضرت غوث پاک حضرت خواجہ صاحب بزرگان دی کت اینا دلی ہو میں نے انچی محفل سنو سے میں نے محفل غوث پاک میں سے بدل سا کچھ سوچی سا اب لاتت پاک تھا آوائی اب انہوں میں تے ان یہ بدل شر لاتت زد لاتت پاک تھا آوائی کہ انہوں میں تے ان چی کاغے پہ کمہ کپا ہے نا وین فٹ وین سینک وین سینک فٹ جی من نپا آسے سے اوپے جی مانتا اے لبا آنچے پہ ہی سنو یہ میں تے لسو پاپا سنو سب کچھ سوچی سا اسی نویتے انچی لاتت کیونکہ نور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اجنب دفان شیر ہمیں او بھئیہ انغام پہ ہی کوئی تو نے مکہ مدینہ ہمیں سی اسی میں تلو نور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لازم کے بواں سے اوکن صحابہ سنو اہل بے سنو یہ میں دیسو پاپا سنو اسی اسی مانتے کہ بھی سعودیہ کی غان تعوائی لفن فیہ پو اسلام کی تعوائی لفن فیہ پو دین پو اسلام نسین غیئی ہیں سب بنتا ہے آفین زیادہ پولیٹیکل سب کے لئے نہیں میں موہ جیئے کہ دا سعودی عرب کا چیئر گورن کا گورنمنٹ گورن سا پی چیئر لازم چینا کت مسلح حنفی شافعی مالکی ہیں کت مسلح اے آسم اب ایک سا کت مسلح ہما چینا مفتی حرم تو جیون قومے میں وہ عالم سے عالم پینا دوگا کہ وہ دن فتوہ حرم شریف سو امام میں او کپاو دابغ حنفی دابغ شافعی سوکی میں فتوہ دابغ حرم شریف سے مفتی ہیں سب کم سامنے میں ان پوسٹ مفتی اچنا ان پوسٹ کے اپل شیخ الدلائل شیخ الدلائل یہ انہا پرسنالٹی فامی دے شیخ الجزولی لیچے پہ آسی سے اللی دون اجازت کہ کس اللہ بیدے غیسیتے دلائل الخیرہ شریف سو فامی حضرت شیخ الجزولی تو لیتا آوان 1923 شیخ الدلائل پرائم منسٹر وزیر اعظم مفتی اعظم قاضی کمسام چینا ان پوسٹ دے دلائل الخیرہ شریف کمسام بہرابی کلی کی نام دے کلی پہ بین ملاد شریف یہ یہ سا اسی لیکن بین اوگسی دلائل الخیرہ شریف دا مدینہ طیبہ مہم آگے میں دیکھا ہوں بلا دن خواب ایک بہت رائے مدینہ شریف اپنے پرموس سے میں غیم ہوئی نہیں مجھے عمر کرے ایون سے دلائل الخیرہ شریف الحمدللہ الحمدللہ بھی سیسا بنانے آنچے دیمون جمون پہ لیا اے بے پہ پیتے سی این جمون پاپا لی جمون کی مہم صاحب جسک کی بجیے جسک کی بجیے میرے بھائی مختار جسک بجیے دو حضرت صاحب بھائی غیر جانا حضرت صاحب مہم صاحب کباو جیے دو کی بجیے اینہ کی دن کباو جیے دو کی بجیے پیسو پہ کباو جیے دو جسک سے دو میں دو کی بھی جیئے پیسن پا کباو جیئے دا ورڈ ان سے وہ بھائی مختار اگوتے او فینی کونے سے فوتے اگوتے کو کونے کی بھی جیئے دو دا پاول پا کباو تو کم سام دلائل الخیرہ شریف کی ہے نا سب وہ کباو جیئے درود شریف میں درود کیا ہے فوتے اولیہ کیوں پا کونے سے فوتے اولیہ کتنے پہ لونگ لونگ کاری روایت خطبہ دلائل الخیرہ درود شریف کی نا سو ویرچیو کی نا سو بینیفیٹ کی نا سو عجل سواب پا گوفی بیٹا اولیہ ان سے میں نکونے سے یہ بن فقیر اسی طرح ذکر پاک مصطفیٰ نبی کریم سے پوزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ناتفانی نبی کریم سے علود
ਕਿ ਇਹਦਾ ਫੋਦੇ ਉਹ ਆਮ ਦੇ ਲਾਂਦਾ ਕਿਉਂ ਪੋਲੇ, ਫੋਦੇ ਉਹ ਆਮ ਦੇ ਡੀਪਲੀ ਲਾਂਦਾ ਕਿਉਂ ਪੋਲੇ? ਤੁਸਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਅਲ ਜਸੂਦ ਪਾਟਾ ਜੋ ਵਿਦ ਪਹੁੰਚੀ ਮਿਸੀ ਪਾਫਾ ਆ ਕੇ ਬਈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਪੇ ਉੱਪਰ ਕਪਾ ਲਈ ਹੈ ਕੌਮੇ ਉਮਨ ਫਿਰੇ ਐਸੇ ਰਿਸਪੇਕਟ ਸੋ ਚੈਪਟਰ ਲੈਂਜੀ ਸੇ ਲੈਂਜੀ ਮੌਜੀ ਸੇ ਮੌਜੀ ਜਿਮਾ ਸੇ ਜਿਮਾ ਸੇ ਮੈਂ ਸੇਂ ਜੀ ਬੋਲੀ ਓ ਕੇ ਪੇ ਲੀ ਪਕਾ ਪਾਉ ਲੀਆ ਰੈਗੁਲ ਮੈਂ ਐਨ ਐਨ ਚੈਪਟਰ ਕੌਮਿੰਗ ਟੂ ਲੀ ਜੂ ਦੇ ਤੋਗਾ ਪਾਸ ਲੀ ਜੀ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਫਿਲ ਲੀਆ ਐਨ ਜੂ ਸੈਂਕ ਪਾਸ ਉਹ ਮੈਂ ਤੇ ਐਨ ਸੀ ਲਾਂਦੇ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ ਰੇਵ ਲੀਆ ਸੈਂਕ ਪਾਸ ਤੋ ਕੁਮ ਸਾ ਪਾ ਐਨ ਸੇਮਨ ਕੌਮ ਕਹੇ ਜੂ ਦਾ ਐਨ ਮਾਉ ਉਹ ਕਬਾਉ ਤੇ ਮਨੇ ਦਲਾਲੂ ਖਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਰ ਤੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾ ਗਾਈ ਲੇਤਾ ਇੱਕ ਕਾ ਉਹ ਗਾਈ ਗੂ ਜਾਮੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਪਪੋ ਆਗੇ ਤੇ ਲੀਆ ਦਲਾਲੂ ਖਰਾ ਸ਼ਰੀਫ محبت محبت ਤਾਂ ਕਿ ਲਿਪਾ ਜੀ ਬੋ ਦੇਵਾਲਾ ਲਿਪਾ ਪੋਸਤੇ ਨੇ ਦੇਵਾਲਾ ਲਿਪਾ ਬੋ ਗਈ ਕਾਲ ਕੁਮ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਕਿ ਲਿਆ ਪਾਵੇ ਦੁਰੂ ਸਲਾਮ ਰਸੂਲullah ਸਾਹਿਬ ਸਾ ਲੈ ਕੇ ਨੀ ਬੇਚੈਨ ਮੈਮ ਸਰ ਲਿਪਾ ਬੋ ਗਈ ਚੈਨ ਤਾਂ ਕਿ ਪਾਪੀ ਲਿਆ ਦਲਾਲੂ ਖਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਰ ਸਿਉ ਵਿਨ ਆਦਿ ਨਮਾਜ਼ ਤਿਲਾਵਤ ਇਹ ਦਲਾਲੂ ਖੈਰਾਤ ਉਮਨ ਸੇ ਫਰੇ ਤੂ ਲੇ ਜੂ ਬੋ ਗਈ ਲੋਕਾ ਜੂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੋ ਗਈ ਤਕਰੀਰ ਮੁਫਿੰਦਿਆ ਐਕਸਪਲੀਕੇ ਕਾਨੂੰ ਫਿਨੀ ਫਿਆ ਤਸਬੀਹਾਤ ਕਿ ਦਲਾਲੋ ਖੈਰਾਤ ਕਿ ਜਿਸਕਾ ਸੁ ਸੈਂਕ ਨਮਾਜ਼ ਜਿਸਕਾ ਕਿ ਸੈਂਕ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਨੂੰ ਫਿਨੀ ਜੀਆ ਉਹ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਏਤਲ ਕਿ ਬਫਿਆ ਏਤਲ ਕਿ ਬਫਿਆ ਏਤਲ ਕਿ ਬਫਿਆ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਂਗੇ ਤੇ ਕਿ ਨੂੰ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੀ ਫਿਨ ਪਿਆ ਉਮਨ ਫਿਰੇ ਸੇ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੋਂ ਲਾਬੀ ਸਰ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਜੀ ਫਿਨੀ ਫਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਨਿਪਲੇ ਉਲਾਮੇ ਲਿਖੀ ਫਿਆ ਦੁਆ ਵੇਕ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਆਪੇ ਨੀਚੇ ਸੁਫਲੇ ਦਸੋ ਫਿਗੀਆ ਉਸੇ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਪਾਸ ਦਸੋ ਫਿਗੀਆ ਆਜ਼ੂ ਜੀ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਾਸ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਕੋਨ ਤੂੰ ਕੀ ਫੇਰ ਨੂੰ ਜਮਾਉਂਦੇ ਅੱਲਾਹ ਕੋਨ ਤੂੰ ਕੀ ਫੇਰ ਨੂੰ ਜਮਾਉਂਦੇ ਉਹ ਮੁੰਤਰ ਸੈ ਕਿਉਂ ਪਾਸੇ ਇਸ ਕੀ ਰਸੂਲullah ਪਾਚੀ ਕੋਨੇ ਸਭ ਮਸਲਾ ਕਿਉਂ ਕੋਨੇ ਰਸੂਲullah ਪਾਚੀ ਕੋਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੀ ਫੇਰ ਨੂੰ ਜਮਾਉਂਦੇ ਉਹ ਮੁੰਤਰ ਸਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕਿਰੇ ਦੂਰ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਕਹੋਗੇ ਤੇ ਆਪਲ ਕੁਰਆਨੀ ਦੁਆ ਕੁਰਆਨੀ ਦੁਆ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਦੁਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਰੱਬਨਾ ਜ਼ਲਮਨਾ ਅਨਫੁਸਨਾ ਵਾ ਇਨ ਲਮ ਤਗਫਿਰ ਲਨਾ ਵਤਰਹਮਨਾ ਲਨਕੂਨਨਾ ਮਿਨਲ ਖਾਸਿਰੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਦੁਆ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਦੁਆ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਤੂੰ ਨਬੀ ਤੂੰ ਰਸੂਲ ਤੂੰ ਦੁਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਆਜ਼ੂ ਜੋ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲ ਤੂੰ ਇਸੀ ਸਬਨ ਨਵੀ ਪਛੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕੋ ਤੂੰ ਕਿਫੇ ਨੂੰ ਜਮਾਨ ਕੋ ਅੱਲਾ ਦੂ ਕਿਫੇ ਲਈ ਮੈਂ ਮਾਤ ਕੋ ਤੇ ਮੇਤੇ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ੀ ਕਿ ਨੂੰ ਬਿਜ਼ੇ ਗਾਈ ਲੈ ਸੀ ਕਿ ਕਾਉ ਪੁ ਲੈ ਲਾਮੇ ਦੇਵਾ ਅੱਲਾ ਤਵਾ ਰੂ ਤਾਲਾ ਉਪੇ ਸਿਕਲੀ ਉਪੇ ਜਮਾਦੇ ਸਾ ਇਨ ਸੀ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਦੇਪਾਨ ਕੋ ਬਨੀ ਜੀ ਸ਼ੋ ਨੂੰ ਦੇਪਾਨ ਨੂੰ ਤੋ ਬਨੀ ਸ਼ੋ ਨੂੰ ਦੇਪਾਨ ਤੋ ਰਹਿਮਤ ਨੂੰ ਦੇਪਾਨ ਨੂੰ ਤੋ ਬਨੀ ਮਕਸਦ ਅਵੇਖ ਸਾ ਤੂ ਬਨ ਨਬੀ ਤੂ ਬਨ ਰਸੂਲ لفين لي ولامي اللي فين فيها دعاء تو سب قران شريف سو بن فيها سير تو نبي تو رسول اللي فين فيها دعاء اي اسرا بن نبي حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم خصوصي قبل كيا كنير اف محمد صلى الله عليه وسلم مسنون دعاء مسنون دعاء دا اردو قبل اف محمد صلى الله عليه وسلم حضور صلى الله عليه وسلم نماز کے بعد آپ نے نماز اب کتلی آسی سے کم محفل پہ تیمینے پہ لے علامہ جی پہ فیا دعا اے صبح دفعہ کم فینی فیا دعا لی پاس دسو فگیا لی پاس دسو فگیا انتقال انتقال آدمی کا میت لے وے کنو فیا دعا میت انہا دا لکاز
كيف يفعل هذا كيف جمن مو يعني كيف هو دو سا او بكون من النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ليمم في في مسلم شريف حديث حضرت ابو سلمى رضي الله تعالى عنه كان انتقال ثم دمم يا ام سلمى بنت ابي عبد النبي الكريم جي في نكاح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ام سلمى وسام ابو سلمى كان انتقال دیوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال نبی کریم فہم سن لیجیے کہ کائیں جب انتقال جنہیں فہم سن لیجیے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف سر پتا کہ انڈیا پاکستان مسلم شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی پر دعا اللہم مغفر ابو سلمہ اللہم مغفر ورحمہ ونور قبرہ وفرش قبرہ وسكنه في الجنة سسائق باغو لنا اللهم نبر اللهم اغفره ورحمه ونبر قبره وفرش قبره وسكنه في الجنة سسائق باغو سسائق دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ پت آنکو تیمن ہے صفامی پہ پلو گئے فوفل یہ پپلو گئے دس علیہ کنج من فے انتقال سبون من بن فرشتہ پہ دیسان اکی دعا او پوجی مان دے فرشتہ کی پوجی ہے وہ آمین آزو جی جمن کرے دو سب من سنن جماعت سا من فیب سا پینا کو نسا جمن مو اوکی یہ پائن فرض سا ان سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے افیلی سواب ہے نا سا نبی کریم سو ایک شو کاؤ پر سویو پیسن پر جلی فرض کہ کمان نماز جنازہ واجب سو سی واجب نو پر یہ واجب میں ان سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم مغفر الا پادن ابو حرم ابو سلمہ ورحمو الا پیر پیچھے رحم لولی وف فرض قبر ہو اے فلیسو قبر لاز ہیں و نفر قبر ہو اے اللہ وی لالیمی ہے دسو قبر و سکن ہو فی الجنہ اے اللہ دن لکھو پلا دا جنہ سا نبی کریم سے دعا اے عظیمی کہیں جب مو بیٹا افیا دعا پفیا دعا ساکی لی فن فیا سامیم لی پکائیں گے توبہ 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 ساکی وہ کونے رسول اللہ پچی کونے لی پفیا دعا مقرد بولی تو سو بن غیر دعا سا انسی کی نو دیبان لو اللہ رب العزت جل وعلا ان سے فغیر سے پہنے حکمت دلال و خلال شریف ہے تسبیحات ہے تلاوت ہے پنسورہ ہے نماز ہے کونفنی پہ دعا اب سو پکو نے اغب دا آنگلے کی کریول پہ فنے یا اللہ پا برکس سا نماز پا برکس سا تسبیح پا برکس سا وظیفہ اللہ ایکسپتے سینا او کنے گیا اللہ پادن موا اے پاسو برکت گاد موا گاد مشی ہے گاد بنافا گاد اب دا ایمان اب دا صراط مستقیم اللہ اگمات دو روزی اللہ پوتیز نو بن انیمی اللہ پوتیز موا دبی بن زمون زالو زی میں سا تو دعا من تو گیا سیاو بگائی دا قرآن حدیث شریف سا یہ ہے پس ہے کہ مسلمان فیل ایمان پیسا نو بن تو گیا نہیں یہ امم فیا دعا این دیجیم سدیائی پاگول مجھے انہا انفاسو آقو دا قرآن شریف حضرت آدم علیہ السلام جب فیا دعا فائنلی لی جیے اب ایک اللہ تعالی اللہم مغفر لی بحق سیدنا محمد یا اللہ پا برکت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاگن مو تو پا انو گنہگار انو خطاکار انو یہ آخر بے سر کہو اللہ لی پادون امپورٹنس نو دعا میں کہ او جمان دفع غانج من سنو پاسو برکت انشاءاللہ اللہ کو ایکسپت نو دعا سا پہلا پامی بن دعا یا اللہ پا برکت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاف فاظ بھی زین اٹھے بند گیا تو بن اولیاء اللہ مپکو دے بن جمان صاحب مولی مولانو شاہ حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ غان غان بری اللہ لی پہ فیدو اللہم بحق بنی فاطمہ الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمہ کنی خاتمہ یہ اللہ پا برکت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کا مو انتقال اب ایک پاغول دے ایمان تو لیتا سو بن غیر تو لیتا من جمون کہ وغیم اللہ سو بن اوز بندہ کا لفن تین دعا اوکے زد کومن لپو میں لپو آبن سامن کیا پل وسیلہ حضرت عمر ابن خطاب
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاسو دعا لکھنی اس پلی کے کہوں جمان دعا بیک اللہ کہوں جمان دعا بیک اللہ پیغمی لیا دور شریف پیغمی لیا دور آب جمان دعا کفنی فیر دعا غیو لیا دور حضرت علی اے حضرت عمر بن خطاب تو لیجی لیف انجی افمی انفاظ ہو کی فیر یہ پاس کی کہاں ان مسلمان پہ لیا درود اللہ سی اپو ایک سے پھر درود اللہ ضرور قبول کرے گا ابھی تو لیے امپوسیب کہ اللہ پیغمی ایکسپتے الافہ ایکسپتے اے اومیلے نہیں کیتے نو اللہ کا اللہ سے پیغمی اے دیجیم سو برکت اومیلے کے نا سوسی پو اللہ ایکسپتے سب تو پیغمی لیا درود اومیلے جمان دعا کہاں فنی جمان دعا غیر لیا درود پا برکت سر دے درود انشاءاللہ اللہ کو فیر قبول دعا سا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جمان کی فیو پہ جیے آوان اے آپ غیر لیا درود کی فیو پہ جیے آوان اے آپ غیر بیزن لیا درود یہ انزوازو کمالی آولے کمالی فلائی فودے لینا دے وینگز فودے لینا دے پر لیزل فودے لینا دے لیزل سی پینا دے لیزل سا زوازو پکا پاو آم بولے سا تو کم سام سا آوان اے آپ غیر سا دے درود ان لیجل سا ایک پر ہے یہ سا لیجل لیمے ما آمین و دعا دے ما اللہ رب العزت جلالہ و رحمہ سا ان بین سا لی آمین و دعا دے بلاو تو فن پہ سے پاپا بکو لیتا انشاءاللہ اب ہم غیر مجھ پہ لگے لی پائن دفان پائن بنا کاؤں پہنسے نو اولیاء اللہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمع شریف تو بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بیا آن کو من فغیہ سے یا اللہ پا برکت نبی کریم سو پنجتن پاک نبی کریم سو فامی اہل بیت سو سب کا اولیاء اللہ سو سب کا اللہ ایک سکتے مو دعا جامے دو لاتے جامے دو پا پانسے کہ اولیاء اللہ کے پہ دنو غوث پاک کے پہ دونے خواجہ صاحب کے دنو نو اہل سنہ سو ایمان نہیں اہل اللہ میں کے لیے دونی تر آپ کیا مؤثر حقیقی تو سی اللہ پا آوی ان فی پا کما بوزے میں غوث پاک سو دعا سو برکت اللہ فین دنمو خواجہ صاحب دعا سو برکت اللہ فین دنمو تو لیتا ہوں اسی کون پو اسے کنوالی اجمیر شریف کنوالی حضرت غوث پاک کو گیا اولیاء اللہ تبا کمان اسٹیشن سا ٹرین کپاولی پاسے دیوان اولکاز اوپا بگائی ایسی بس کہ پائن اسٹیشن سا یہ پہ پاسے پہ گئے ہوئے کو میں اوپا بگائی ایسی اور فوتے آلے دا اسٹیشن فوتے وہ آلے دا اسٹیشن تو کم سام انا بن اسپریچل اسٹیشن کہوں پو اللہ با اوپا جمان دعا بے کر اللہ سی اپو ایک سکتے ہو دعا سا سا اسپریچل اسٹیشن سا جامعہ اوکن دے بھی کیوں کو نے اللہ حضرت فاضل بریلوی کمال اسطر اصلا لپو سبن غان امام پو اہل سنت جماعت کہ حضرت اللہ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کہ حضرت مولانا عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آنکھو پہ حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صاحب کے مولانا خوشتر صاحب سب غاں عالم کے لیے بھی دم اور شہ تو استرا جس کا استلا پہ سن پا جی ہے کہ غوث پاک کے بھی دونے خواجہ صاحب بھی دونے کہ پھر جہانگیر شاہ بھی دونے یا اینتل نو نو سیکنڈ پہ جی ہے جو دعا اللہ کے لیے دونے اس سامنے مثال میں دونوں ابھی بن فغیر ایمن سے سامیم کی ایمان بھی زگا دے کہ سامن غاں پرسنالٹی سے دعا کہ اللہ پہ دنوا سا پا برکت عید ملاد نبی کے اللہ دنوا پا برکت عرس غوث پاک کی مفن گائیں پا برکت دلال الخرا شریف پا برکت درود شریف اللہ فن دنوا نو ایمان سے سا تو لیتا نو پوان سے نو اللہ رب العزت جل و علا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے قبول سے مبارک میں بھی مکوری کو پان تو بن فغیر سے نو جبتے نو سلام ابو یہ نکلے مادشاہ